أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته موزس سامین ٹائمز آف انڈیا کے مطابق اینلز آف انٹرنل میڈیسن نامی جریدے میں شائع ہونے والے ایک تحقیقاتی رپورٹ میں سائنسدانوں نے بتایا کہ تخم ملنگا کے کوئی مضر اثرات نہیں ہیں، تاہم اس میں جس قدر فائبر اور پروٹینز پائے جاتے ہیں وہ موٹاپے سے ہمیں نجات دلا سکتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ تخم ملنگا پانی کو جذب کرتا اور پولتا ہے، یہ جسم میں جا کر بھی یہی کام کرتا ہے۔ اسے کھانے کے بعد آدمی کو بھوک کم لگتی ہے اور وہ بہت کم کیلوریز لینے شروع کر دیتا ہے، جس کے نتیجے میں اس کا وزن تیزی سے کم ہونے لگتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق ایسا کھانا جو فائبر اور پروٹین سے بھرپور ہو موٹاپے سے نجات میں مدد دیتا ہے۔ جو لوگ اپنی خوراک میں شامل پروٹین کی مقدار 30% بڑھا دیتے ہیں ان کا وزن بہت تیزی سے کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ پروٹین بڑھانے سے وہ کم کیلوریز لینا شروع کر دیتے ہیں۔ اور تخم ملنگا کو غذائیت کا پاور ہاؤس کہا جاتا ہے، اس میں نہ صرف پروٹینز ہوتے ہیں بلکہ یہ اومیگا 3 سمیت دیگر کئی ناگزیر غذائی اجزاء سے بھی بھرپور ہوتا ہے۔ تخم ملنگا میں ان اجزاء کا جو تناسب پایا جاتا ہے یہ وزن کم کرنے کے لیے انتہائی فائدہ مند ہے۔